न्यूज बुलेटिन के पेश करता है काकाजी वेडिंग मॉल वुमेन्स एक्सक्लूसिव, मोती गली, चौमुहल्ला पैलेस रोड, हैदराबाद। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। BBN न्यूज़ में मैं सानिया आपका खैर मकदम करती हूँ। पहले आज की हेडलाइंस मुलाहिजा फरमाइए। मलिका एलिजाबेथ 96 बरस की हो गई, शाही खानदान की नेक तमन्नाएं। बोरिस जॉनसन को पार्टी गेट पर नई तहकीकात का सामना करना पड़ सकता है। व्लादिमीर पुतिन ने मारियोपोल पर मुकम्मल रूसी कब्जे का ऐलान कर दिया। सदर जो बाइडेन की जानिब से यूक्रेन के लिए मज़ीद इमदाद का ऐलान। यूक्रेन को माहाना $57 बिलियन की जरूरत होगी, सदर ज़ेलेंस्की का बयान। अब आइए चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। बरतानिया की मलिका एलिजाबेथ 96 साल की हो गईं। उन्होंने जुमेरात को अपनी 96वीं सालगिरह मनाई। इस मौके पर उनकी करीबी रफ़ीक और ड्रेसर एंजेला केली मौजूद थीं। उन्होंने संडर सिंगम में सालगिरह मनाई। उनके करीबी अफराद ख़ानदान और अहबाब ने मुबारकबाद दी। प्रिंस विलियम और प्रिंसेस मिडलटन ने उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। शाही बैंड ने सालगिरह मुबारक की धुन बजाई। इसके अलावा प्रिंस हैरी और मेगान मार्कल ने भी मलिका के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मलिका की सेहत को देखते हुए बहुत कम अफराद को उनसे मुलाकात की इजाज़त दी गई है। मलिका को हालिया अरसे में चलने फिरने में मुश्किलात पेश आ रही हैं। वज़ीर आज़म बरतानिया बोरिस जॉनसन को अब नई तहकीकात का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि बरतानवी कानून साजों ने पार्लियामेंट में गलत बयानी के इल्ज़ाम में तहकीकात के आगाज़ पर जोर दिया है। बोरिस जॉनसन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने कोरोना लॉकडाउन के दौरान क़वायद की खिलाफ वर्जी करते हुए डवानिंग स्ट्रीट में पार्टी में शिरकत की थी। बरतानिया के कानून साजों ने एक तहरीक को मंजूरी दी है ताकि एक पार्लिमानी कमेटी के ज़रिए ये तय किया जा सके कि आया बोरिस जॉनसन ने पार्लियामेंट में गलत बयानी करते हुए ऐवान की हद तक का इर्तिकाब तो नहीं किया है। पार्टी गेट मामले में बोरिस जॉनसन को पहले ही जुर्माना हो चुका है। वो और उनकी शरीके हयात जुर्माना अदा कर चुके हैं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने दावा किया है कि तबाह हाल शहर मारियोपोल को आज़ाद करवा लिया गया है। तकरीबन 2 महीनों की लड़ाई के बाद इस शहर पर रूस ने अपना कब्जा जमा लिया है। सदर पुतिन ने कहा है कि जो यूक्रेनी फौजी अब भी वहां शहर के दिफा में लड़ रहे हैं, उनके खुफिया ठिकाने उनकी आखिरी क़यामगाह बन सकते हैं। रूस ने इस शहर पर कब्जा करने के लिए शदीद हमले किए हैं और यूक्रेनी फ़ौज की जानिब से शहर के दिफा के लिए हद्दल मक़दूर कोशिश की गई। आखिरी वक्त तक इस शहर के दिफा के लिए मुकाबला किया गया था। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने इस शहर के दिफा के लिए लम्हे आखिर तक मुकाबले का ऐलान किया था। इस दौरान अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने दावा किया है कि यूक्रेन में पुतिन को शिकस्त होगी। उन्होंने यूक्रेन के लिए नई इमदाद का ऐलान भी किया है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि उनके मुल्क को माहाना $7 बिलियन की ज़रूरत होगी ताकि वो रूस के हमलों की वजह से होने वाले नुकसानात की पाबजाई कर सकें। ज़ेलेंस्की ने आलमी बैंक से वर्चुअल खिताब करते हुए कहा कि आलमी बिरादरी को चाहिए कि वो रूस को बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों से निकाल बाहर करे। रूस की जंग की वजह से सारी दुनिया को मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि दुनिया के तमाम ममालिक को रूस से ताल्लुकात भी फौरी ख़त्म कर देने चाहिए। ज़ेलेंस्की ने कहा कि रूस ने बहरे अस्वद की बंदरगाहों को बंद करते हुए यूक्रेनी बरामदात को मुतासिर किया है और इसकी वजह से आलमी सतह पर फूड सेफ्टी मुतासिर हुई है। सदर अमेरिका जो बाइडेन ने कहा है कि उन्होंने यूक्रेन की सूरत हाल पर सदर ज़ेलेंस्की से बातचीत की है और वो यूक्रेन के लिए मज़ीद $800 मिलियन की इमदाद का ऐलान किया है। सदर बाइडेन ने यूक्रेन बहरान पर अपने बयान में कहा कि अमेरिकी इमदादी पैकेज में भारी तोप, असलहा और ड्रोन तैयारे शामिल रहेंगे। उन्होंने कहा कि अमेरिका यूक्रेन के साथ मुसलसल इंटेलिजेंस इत्तलात का तबादला भी अमल में ला रहा है। बाइडेन ने कहा कि यूक्रेनी शहरी
شہریوں کے امریکہ میں عارضی قیام کے لیے بھی پروگرام شروع کیا جائے گا اور روس سے راست یا بالواسطے تعلق رکھنے والے جہازوں کے لیے امریکی بندرگاہوں پر پابندی بھی عائد کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی یہ مسلمہ دعویٰ نہیں ہے کہ ماریوپول شہر پر روس کا قبضہ ہو چکا ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اگر ایران چاہتا ہے کہ اس کے خلاف تحدیدات میں مزید نرمی پیدا کی جائے تو اسے دہشت گردی سے متعلق امریکہ کی تشویش کو دور کرنا ہوگا۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ایک ترجمان نے کہا کہ ہم ایران کے ساتھ سرعام مذاکرات نہیں کر رہے ہیں، تاہم اگر ایران چاہتا ہے کہ اس کے خلاف تحدیدات پہلے سے نرم کی جائیں تو انہیں بھی ہماری تشویش کو دور کرنے کے لیے آگے آنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس تعلق سے کسی بھی پیش رفت کا انحصار ایران کے موقف پر ہوگا اور ایران کو ہی اس پر کوئی فیصلہ کرنا ہوگا۔ جہاں تک امریکہ کی بات ہے تو اسے کچھ امور پر تشویش ہے اور اس کو دور کرنا ایران کا کام ہوگا۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ وہ مسجد اقصیٰ کے احاطے میں یہودیوں کی عبادت پر عائد پابندی پر عمل کر رہا ہے۔ اس نے عرب لیگ کے اس الزام کو مسترد کر دیا کہ اسرائیل کی جانب سے یہودیوں کو مسجد اقصیٰ کے احاطے میں عبادت کی اجازت دی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ ہفتے سے یہاں کشیدگی میں اضافہ ہو گیا تھا۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے حملہ کر دیا گیا تھا اور مسلم عبادت گزاروں کو وہاں سے نکال دیا گیا تھا۔ ماہ رمضان المبارک میں اسرائیلی فوج کی جانب سے ایسی کارروائی کی شدید مذمت بھی کی گئی تھی، تاہم اب اسرائیل نے کہا کہ وہ یہاں یہودیوں کو عبادت کی اجازت نہیں دے رہا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے معزول وزیر اعظم عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ نواز شریف لندن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر نشین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ایک اجتماع سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تباہ حال معیشت کے لیے عمران خان ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے بلاول بھٹو کے ساتھ پاکستانی معیشت کو دوبارہ مستحکم کرنے کے تعلق سے تبادلہ خیال کیا ہے۔ نواز شریف نے کہا کہ ہم نے جو 4 سالہ دور دیکھا ہے ویسا دور پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ ان 4 برسوں میں عمران خان نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ ان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے بڑی تباہی ہوئی ہے۔ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے ایک بار پھر ہندوستان کی خارجہ پالیسی کی ستائش کی ہے اور کہا کہ ہندوستان نے اپنے عوام کی بہتری کے لیے روس سے تیل درآمد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاہور میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ ہندوستان امریکہ کا ایک اہم حلیف ملک ہے، اس کے باوجود وہ روس سے تیل درآمد کر رہا ہے۔ ہندوستان کے فیصلے اپنے عوام کی بہتری کے لیے ہیں، تاہم پاکستان کی خارجہ پالیسی دوسروں کی بہتری کے لیے بنائی گئی ہیں۔ عمران خان نے اس سے قبل بھی 2 مواقع پر ہندوستان کی خارجہ پالیسی کی ستائش کی تھی۔ عمران خان نے کہا کہ انہوں نے روس کا دورہ اس لیے کیا تھا کیونکہ روس پاکستان کو رعایتی قیمت پر تیل فراہم کر رہا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آزادانہ خارجہ پالیسی اختیار کرنے کی وجہ سے ہی انہیں اپنے اقتدار سے محروم ہونا پڑا ہے۔ افغانستان میں طالبان نے گیمنگ ایپ پب جی اور ٹک ٹاک ایپ پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ ٹک ٹاک پر مختصر ویڈیو بنا کر اپلوڈ کیے جاتے ہیں۔ امارت اسلامیہ افغانستان کے نائب ترجمان انعام اللہ کے مطابق افغانستان کی وزارت مواصلات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کو ہدایت دی گئی ہے کہ دونوں ایپس کو فوری بند کر دیا جائے۔ ان پر حکومت کی جانب سے پابندی عائد کر دی گئی ہیں۔ اس پابندی کی وجہ بتاتے ہوئے کہا گیا ہے کہ پب جی اور ٹک ٹاک کی وجہ سے نوجوان نسل میں سماجی برائیاں پیدا ہونے لگی تھیں، اسی لیے ان پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ اب خبروں کا وقت ختم ہو چلا ہے۔ اختتام سے قبل آج کی ہیڈ لائنز ایک مرتبہ پھر ملاحظہ فرمائیں۔ ملکہ الزبتھ 96 برس کی ہو گئی، شاہی خاندان کی نیک تمنائیں۔ بورس جانسن کو پارٹی گیٹ پر نئی تحقیقات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ولادیمیر پوتن نے ماریوپول پر مکمل روسی قبضے کا اعلان کر دیا۔ صدر جو بائیڈن کی جانب سے یوکرین کے لیے مزید امداد کا اعلان۔ یوکرین کو ماہانہ $57 بلین کی ضرورت ہوگی، صدر زیلنسکی کا بیان۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے بلیٹن تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.